بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق اسلام آباد اور گردنواں میں آج بارش، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ موسم آبارآلود رہنے کا امکان ہے، جبکہ ناظرین صبح پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم آبارآلود ہوگا، بادل چھائے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ آپ کو آگاہ کرتا چلوں، مری، گلیات، اٹک، جہلم، چکوال، منڈی بہاؤالدین، گجرات، گوجرانوالا، حفظ آباد، لاہور، شیخوپورہ، سیالکوٹ، ناروال، بہاولپور، بہاول نگر، ملتان، رحیم یار خاں، ڈی جی خاں، مظفر گڑھ، کوٹدو اور راجن پور، خوشاب، سرگودا، لیا، بکھر، میاں والی میں چند مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ ناظرین صبح سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم رہے گا۔ سکھر، شکارپور، شہید بے نظیر آباد، حیدرآباد، تھرپارکر، عمرکوٹ، مٹھی، میرپور خاص اور سانگڑ میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران دادو، بدین، ٹھٹھہ، سجاول اور کراچی میں ہلکی بارش بوندا باندی ہوگی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔